अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज जो है मैंने एफसीपीएस की तिवरी पोर्शन की प्रिपरेशन के लिए मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर बीआरएस जो बुक सीरीज़ है उनकी तमाम सब्जेक्ट की बीआरएस बुक सीरीज़ में आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल पर शार्ट वीडियोस में पढ़ाऊँगा। और इसमें हम ये करेंगे कि हर चैप्टर के तमाम टॉपिक्स हम वीडियोस में पढ़ेंगे, शार्ट वीडियोस में, और उसमें उसके साथ हम थोड़ा एमसीक्यूज भी डिस्कस करेंगे। और इसमें मैं कुछ जो है वो इक्वेशंस वगैरह दूसरे बुक से भी ले लूँगा ताकि आप लोगों को बीआरएस आसानी से समझा सकूँ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे। अब इस वीडियो में हम ये जो पहला चैप्टर है सेल फिजियोलॉजी, इसमें हम दो टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ेंगे। एक है सेल मेम्ब्रेन, दूसरा है ट्रांसपोर्ट अक्रॉस सेल मेम्ब्रेन। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक्स है वो फिर हम अलग वीडियोस में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे सेल मेम्ब्रेन के बारे में। अब सेल मेम्ब्रेन की जो स्ट्रक्चर है, जो कंपोजिशन है, उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर उसके इंटरसेलुलर जो कनेक्शन है, जंक्शन है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखें, सेल मेम्ब्रेन जो है वो प्राइमरीली फास्फोलिपिड और प्रोटीन से बना है। ठीक है। अब उसमें हमारे साथ सबसे पहले जो लिपिड है वो बाइलेयर की सूरत में मौजूद है, जिसके हम कहते हैं फास्फोलिपिड बाइलेयर। अब यहाँ से हम स्ट्रक्चर से समझते हैं। ये एक्चुअली बीआरएस का नहीं है, किसी और बुक से मैंने उठाया है आप लोगों को समझाने के लिए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे साथ जो सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर है वो मेनली इसमें बाइलेयर फास्फोलिपिड है, फास्फोलिपिड बाइलेयर, जिसमें इसका हेड जो है वो हाइड्रोफिलिक है और इसका टेल जो एक दूसरे की तरफ है वो हाइड्रोफोबिक है। ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर हमारे साथ दो किस्म के प्रोटीन मौजूद है। एक इंटीग्रल प्रोटीन जो थ्रू आउट द लेंथ, थ्रू आउट द थिकनेस ऑफ मेम्ब्रेन मौजूद है। एक है पेरिफेरल प्रोटीन जो सरफेस पर मौजूद है। ठीक है। इसके अलावा इसमें हमारे साथ जो है वो कोलेस्ट्रॉल भी है जो सेल मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी को कंट्रोल करता है। ठीक है। अब हम इसको यहाँ से पढ़ेंगे डिटेल में। अब सबसे पहले लिपिड बाइलेयर। अब ये क्या है कि फास्फोलिपिड जो है इसका जो बैकबोन है वो ग्लिसरॉल से बना होता है। और ग्लिसरॉल क्या है? ये 3 कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है विच इज़, अब इसमें जो इसका हेड जो है वो हाइड्रोफिलिक है, वाटर सोलुबल है, और इसका टेल जो है वो हाइड्रोफोबिक है जो वाटर इनसोलुबल है, एक दूसरे की तरफ है। ठीक है। तो इसमें क्या है? फास्फोलिपिड है वह ग्लिसरॉल बैकबोन विच इज़ द हाइड्रोफिलिक मीन वाटर सोलुबल हेड and 2 fatty acid tail which are hydrophobic, water insoluble. The hydrophobic tail face each other and form a bilayer. अब इसमें याद रखना, इसमें जैसे हमें पता है कि फास्फोलिपिड बाइलेयर सेलेक्टिव परमेबल है, सेलेक्टिवली परमेबल है। तो इसमें कौन सी चीज़ें इस लिपिड बाइलेयर से आसानी से डिफ्यूज़ हो सकते हैं, कौन से नहीं हो सकते, किन के लिए पोर चाहिए, किन के लिए चैनल्स चाहिए, ये हम पढ़ेंगे। अब जो लिपिड सोलुबल सब्सटेंस है, फॉर एग्जाम्पल गैसेस वगैरह, जैसे कि ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, और इसके अलावा जो स्टेरॉयड हार्मोन है, ठीक है, वो क्योंकि वो स्टेरॉयड हार्मोन भी कोलेस्ट्रॉल से डेराइव्ड है तो वो भी लिपिड है। लिपिड जो है वो लिपिड में सोलुबल है, तो एक क्रॉस करते हैं सेल मेम्ब्रेन बिकॉज दे कैन डिजॉल्व इन द हाइड्रोफोबिक लिपिड बाइलेयर में डिजॉल्व हो सकते हैं। नेक्स्ट है वाटर सोलुबल सब्सटेंसेस, जैसे कि चार्ज पार्टिकल, जैसे कि सोडियम में क्लोराइड है, ग्लूकोज है, वाटर है। ये लिपिड बाइलेयर को, मेम्ब्रेन को ये क्रॉस नहीं कर सकते हैं, मतलब ये डिफ्यूज़ नहीं हो सकते हैं वहाँ, क्योंकि ये वहाँ सोलुबल नहीं है। लेकिन किस तरह फिर क्रॉस कर सकते हैं? इनके लिए चैनल चाहिए, जैसे कि फोर्स, जैसे कि वाटर के लिए एक्वापोरिन, और इसके अलावा ट्रांसपोर्ट के लिए कैरियर चाहिए, चैनल्स वगैरह चाहिए। ठीक है। तो आपने स्पेस के लिए ये याद रखना है कि जो लिपिड सोलुबल सब्सटेंस है वो आसानी से पास हो सकते हैं, जैसे कि गैसेस वगैरह, स्टेरॉयड हार्मोन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। फिर जो वाटर सोलुबल सब्सटेंस है, जैसे कि चार्ज पार्टिकल, सोडियम, क्लोराइड, ग्लूकोज, ये पास नहीं हो सकते हैं। ठीक है। तो ये है। अब हम आते हैं प्रोटीन पर। प्रोटीन जैसे कि हमने पढ़ा कि यहाँ पे हमारे साथ इंटीग्रल प्रोटीन और सरफेस प्रोटीन, यहाँ पे इस डायग्राम से भी आप देख सकते हैं। एक है पेरिफेरल प्रोटीन जो पेरिफेरी पे मौजूद है, जो वीक बाउंड बना रहे हैं, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक बाउंड बना रहे हैं। एक अंदर जो थ्रू आउट लेंथ मौजूद है उसे हम कहते हैं इंटीग्रल प्रोटीन।
अब प्रोटीन में हमारे साथ सबसे पहले इंटीग्रल प्रोटीन, ये क्या होते हैं, ये एंकर्ड होते हैं, एम्बेडेड होते हैं सेल मेम्ब्रेन, लेकिन स्पेस के लिए याद रखना है, तैयारी के लिए, कि इसमें हाइड्रोपोबिक इंटरेक्शन के जरिए, वहाँ लिपिड के साथ ये हाइड्रोपोबिक इंटरेक्शन, वाटर के साथ मोहब्बत नहीं करते हैं, नफरत करते हैं, ठीक है। Integral protein are anchored to and embedded in the cell membrane through hydrophobic interaction, may span the cell membrane, throughout cell membrane मौजूद है। include, अब इसमें कौन कौन से हो सकते हैं इंटीग्रल प्रोटीन, किन सूरत में हो सकते हैं, ये आयन चैनल हो सकता है इंटीग्रल प्रोटीन, ये ट्रांसपोर्ट प्रोटीन हो सकते हैं, ये रिसेप्टर हो सकते हैं, ये जी प्रोटीन हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा हमारे साथ है पेरिफेरल प्रोटीन, ये देखिए, ये सरफेस प्रोटीन जो सरफेस पे मौजूद है येलो में, ये है पेरिफेरल प्रोटीन। ये दे आर नॉट एम्बेडेड इन द सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन में कंप्लीटली एम्बेडेड नहीं है, आर नॉट कोवेलेंट बॉन्ड टू द मेम्ब्रेन कंपोनेंट, और मेम्ब्रेन कंपोनेंट के साथ कोवेलेंट बॉन्ड नहीं बनाते, आर लूजली अटैच टू द सेल मेम्ब्रेन, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन के सरफेस पर मौजूद है, लूजली अटैच है, और हमें लूजली अटैच बॉन्ड का पता है वो कौन सा है, वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरैक्शन, ठीक है। तो ये हमने याद रखना है एमसीक्यू पॉइंट के लिए कि इंटीग्रल प्रोटीन वहाँ मौजूद है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन, और पेरिफेरल प्रोटीन थ्रू इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन, ठीक है। अब हमारे साथ नेक्स्ट है सेल मेम्ब्रेन की कंपोजिशन पढ़ने के बाद, अब एक सेल का जो दूसरे सेल के साथ कनेक्शन होता है, कम्युनिकेशन होता है, रिलेशन होता है, इसे हम कहते हैं इंटर सेलुलर कनेक्शन। ये मेरी दो किस्म का होता है, एक टाइट जंक्शंस, एक गैप जंक्शंस। अब टाइट जंक्शंस को हम जोना अक्लूडेंस भी कहते हैं। आप कैसे याद कर सकते हैं, जैसे अक्लूड, जैसे कोई चीज़ अक्लूड हो जाता है, बंद हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम, अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि टाइट जंक्शंस, इस तरह आता है कि टाइट जंक्शंस कहाँ मौजूद है, गैप जंक्शंस कहाँ मौजूद है। अब टाइट जंक्शंस या में से कहते हैं जोना अक्लूडेंस आर द अटैचमेंट बिटवीन सेल्स, बिटवीन सेल्स अटैचमेंट है, लेकिन कौन से सेल, एपिथेलियल सेल्स। जैसे एपिथेलियम को हम डेफिनेशन करते थे कि अरेंजमेंट ऑफ सेल्स का अरेंजमेंट इन वन लेयर आर मोर देन वन लेयर विद आर मीन विदाउट आर वेरी लिटिल इंटरसेलुलर स्पेस, जो हम फर्स्ट ईयर में पढ़ते थे, ठीक है। तो ये एपिथेलियम के दरमियान जो है, एपिथेलियल सेल के दरमियान हमारे साथ टाइट जंक्शन होते हैं, जोना अक्लूडेंस होते हैं हम, ठीक है। और ये जो है आर द अटैचमेंट बिटवीन सेल ऑफ एन एपिथेलियल सेल मे बी इंटरसेलुलर पाथवे पर सलूट डिपेंड, यानी इससे चीज़ें पास भी हो सकते हैं, लेकिन वो डिपेंड करते हैं साइज, चार्ज एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द टाइट जंक्शंस। अब टाइट जंक्शंस हमारे साथ दो किस्म के हैं, एक के बिल्कुल इम्परमिएबल, कोई चीज़ पास नहीं हो सकता, एक के परमिएबल मतलब लीकी, ठीक है। अब ये इसका लोकेशन याद करना है, याद रखना है कि कहाँ कहाँ पे मौजूद है। जो टाइट जंक्शंस है, टाइट जंक्शंस में जो इम्परमिएबल है वो रेनल डिस्टल ट्यूब्यूल में मौजूद है, और जो लीकी है, जो परमिएबल है, वो रेनल प्रोक्सिमल ट्यूब्यूल और गाल ब्लैडर में मौजूद है। नेक्स्ट हमारे साथ है गैप जंक्शंस। अब गैप जंक्शंस जो है ये बिटवीन सेल इंटरसेलुलर कम्युनिकेशन को अलाउ करते हैं, और उसका एग्जांपल ये है कि हमारे साथ जो करंट और इलेक्ट्रिकल फ्लो होता है बिटवीन मायोकार्डियल सेल। Gap junctions are the attachment between cells that permit intercellular communication. For example, permit current flow and electrical coupling between myocardial cells. तो याद रखना, टाइट जंक्शंस बिटवीन एपिथेलियल सेल, गैप जंक्शंस बिटवीन कार्डियक मसल सेल्स। अब हम इसके कुछ एमसीक्यूज देखेंगे इस कंपोजिशन और गैप और ये जो सेलुलर जंक्शंस के लिहाज से। अब क्वेश्चन क्या है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द कम्युनिकेशन बिटवीन सेल विच प्रिवेंट मटेरियल फ्रॉम पासिंग थ्रू देम, यानी चीज़ों को पास होने नहीं देता। तो आंसर क्या है, गैप जंक्शंस, टाइट जंक्शंस, डेस्मोसोम, हेमीडेस्मोसोम। सिंपल, टाइट जंक्शंस। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है रिगार्डिंग फास्फोलिपिड्स। अब फास्फोलिपिड हमने पढ़ा कि फास्फोलिपिड लिपिड है, तो इसका ऑप्शन दिए है कि इनसोलुबल इन वाटर, सोलुबल इन वाटर, बैकबोन इज मेड बाय लिपिड, बैकबोन इज मेड बाय क्लोराइड। अब हमें पता है कि फास्फोलिपिड का बैकबोन कौन बनाता था, ग्लिसरॉल बनाता था, ठीक है। तो न तो क्लोराइड हुआ न तो लिपिड हुआ। अब इनसोलुबल है वाटर में या सोलुबल है, इनसोलुबल है, ठीक है। तो ये भी हुआ, ये भी क्वेश्चन है, पास्ट पेपर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है स्टेटमेंट ट्रू अबाउट गैप जंक्शंस। गैप जंक्शंस के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है।
اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ابسینٹ ان کارڈائک مسل، نہیں کارڈائک مسل میں تو موجود ہے. پریزنٹ ان کارڈائک مسل، ایبسینٹ ان اسموتھ مسل، پریزنٹ ان اسکیلٹل مسل، اسکیلٹل اور اسموتھ مسل میں تو نہیں ہے، تو کارڈائک مسل میں پریزنٹ ہے، تو بی جو ہے وہ رائٹ آنسر ہے. نیکسٹ ہمارے ساتھ یہ جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، پلازما ممبرین ہمیں پتہ ہے کہ سلیکٹیولی پرمیبل ہے. اب کون سے جو ہمارے ساتھ آئنز وغیرہ ہے سبسٹانس، کون سے ایکسٹرا سیلولر زیادہ ہے، کون سے انٹرا سیلولر زیادہ ہے، اس کے لیے ہم فرسٹ ایئر میں بہت زیادہ پریشان ہوتے تھے، لیکن ابھی میں آپ لوگوں کو بہت سمپل طریقے سے بتاؤں گا، انشاءاللہ بہت ایزی طریقے سے یاد ہوگا. تو ہمیں پتہ ہے کہ سیل ممبرین سلیکٹیولی پرمیبل ہے، اور اس میں جو نان پولر سبسٹانسز ہے وہ فریلی کراس کر سکتے ہیں، جیسے کہ گیسز، آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ، اور جو پولر سبسٹانسز ہیں جیسے سوڈیم کلورائڈ وغیرہ وہ پاس نہیں ہو سکتے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ کون سے سلوٹ ایکسٹرا سیلولر میں زیادہ ہے، کون سے انٹرا سیلولر میں زیادہ ہے. سمپل طریقہ یہ ہے کہ ایک رول یاد رکھو، جتنے بھی پازیٹیو آئن ہیں ایکسیپٹ پوٹاشیم آئن وہ ایکسٹرا سیلولر میں ہی زیادہ ہے. ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ میں چاہے آپ کا سوڈیم ہو، چاہے آپ کا میگنیشیم ہو، چاہے آپ کا کیلشیم ہو، لیکن پوٹاشیم جو ہے وہ انٹرا سیلولر فلوئڈ میں زیادہ ہے. تو یہ ایک رول یاد رکھو. دوسرا یاد رکھو، نگیٹو جتنے بھی ہیں وہ ایکسٹرا سیلولر میں ہی زیادہ ہے. کس طرح؟ کلورائڈ آئن مطلب نگیٹو چارج پارٹیکل جو ہے، جیسے کہ کلورائڈ آئن آپ کا ایکسٹرا سیلولر میں زیادہ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ سوڈیم کا فرینڈ ہے، سوڈیم باہر ہے تو کلورائڈ بھی اس کے ساتھ ہے. اس کے بعد بائی کاربونیٹ آئن نگیٹو ہے، وہ بھی باہر جو ہے وہ موجود ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں ان سائڈ دا سیل کیا کیا زیادہ ہے. یہ تو ہمارے ساتھ ہو گئے ان سائڈ. ایک تو پوٹاشیم ہوا، دوسرا ہمیں پتہ ہے کہ ان سائڈ نگیٹو چارج ہے، ٹھیک ہے، ان سائڈ، لیکن وہاں پہ پوٹاشیم تو ان سائڈ پازیٹیو ہے، زیادہ ہے، تو پھر کیوں نگیٹو چارج ہے؟ کیونکہ یہاں ان سائڈ پروٹین کی وجہ سے جو ہے وہ نگیٹو چارج ہے، ٹھیک ہے. تو پروٹین جو ہے وہ ان سائڈ زیادہ ہے، جس کی وجہ سے انٹرا سیلولر نگیٹو چارج، آؤٹ سائڈ پازیٹیو چارج سوڈیم کی وجہ سے، تو پروٹین ان سائڈ زیادہ، اور پازیٹیو میں آپ کا جس کی وجہ سے ان سائڈ نگیٹو چارج ہے پوٹاشیم آپ کا ان سائڈ زیادہ. اس کے بعد آپ کا ان آرگینک فاسفیٹ اور اے ٹی پی بھی ان سائڈ زیادہ. کیوں؟ کیونکہ سیل کے اندر اے ٹی پی ان سائڈ ہی بنتی ہے، چاہے مائٹوکونڈریا ہو ایروبک، چاہے این ایروبک ہو گلائکولائسس کے ذریعے، وہ بھی آپ کا سائٹوپلازم ہی ہوتا ہے. تو اے ٹی پی ان آرگینک فاسفیٹ بھی انٹرا سیلولر میں زیادہ، پروٹین بھی جس کی وجہ سے نگیٹو چارج، اور ایک پازیٹیو چارج ہمارے ساتھ پوٹاشیم وہ بھی ان سائڈ زیادہ. اس کے بعد آپ کا گلوکوز جو ہے وہ ایکسٹرا سیلولر میں زیادہ ہے، کیونکہ باہر سے وہ اندر کی طرف آتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے ساتھ سمپل یہ ٹیبل بھی یاد ہو گیا کہ پوٹاشیم جتنے بھی پازیٹیو ہے وہ آؤٹ سائڈ زیادہ، ایکسیپٹ پوٹاشیم، اور نگیٹیو بھی باہر زیادہ ہے. یہ بھی آپ کہہ سکتے ہو کہ ایکسیپٹ پروٹین جو ان سائڈ زیادہ ہے، نگیٹیو ہے. اس کے بعد اے ٹی پی اور ان آرگینک فاسفیٹ ان سائڈ ہے، اور گلوکوز آؤٹ سائڈ زیادہ ہے. تو یہ ٹیبل بھی ہمارے ساتھ ہو گیا. اب ہم آتے ہیں ٹرانسپورٹ اکراس سیل ممبرین. ٹرانسپورٹ اکراس سیل ممبرین ہمارے ساتھ مینلی ہم دو میں ڈیوائڈ کرتے ہیں ٹرانسپورٹ اکراس سیل ممبرین. ایک جیسے ہم کہتے تھے کہ ایکٹیو اور پیسیو، ٹھیک ہے، پیسیو جس کو اے ٹی پی کی ضرورت نہیں ہے، ایکٹیو جس کو ہے. دوسرا ہم یہ کہہ سکتے ہیں براڈلی جو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ ایک کیریئر میڈیٹڈ، ایک نان کیریئر میڈیٹڈ. اب جو نان کیریئر میڈیٹڈ ہے، جس کو کیریئر کی ضرورت نہیں ہے، اس میں سمپل ڈویژن آتا ہے. دوسرا جو کیریئر میڈیٹڈ ہے اس میں ہمارے ساتھ فیسیلیٹیڈ ڈویژن آتا ہے. اس میں ہمارے ساتھ ایکٹیو ٹرانسپورٹ آتا ہے، جس میں پھر ہمارے ساتھ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ، سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ، اور اس کے بعد ہمارے ساتھ اس میں جو ہے وہ اس کے بعد اس میں ہمارے ساتھ انڈوسائٹوسس، ایکزوسائٹوسس، اس میں پھر پینوسائٹوسس، فیگوسائٹوسس وہ وغیرہ، اور ریسیپٹر میڈیٹڈ انڈوسائٹوسس آتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم پڑھیں گے جو نان کیریئر میڈیٹڈ ہے، اس میں ہم پڑھیں گے سمپل. وہ ایک ہی ہے، وہ سمپل ڈیفیوژن. اب کریکٹرسٹکس آف سمپل ڈیفیوژن کیا ہے؟ از دا اونلی فارم آف ٹرانسپورٹ دیٹ از ناٹ کیریئر میڈیٹڈ، نہیں چاہیے کیریئر. اکر ڈون این الیکٹروکیمیکل گریڈینٹ، یعنی ہائی سے لو کی طرف ہوتا ہے، ڈون ہل ہوتا ہے، اپ ہل نہیں ہوتا ہے. ڈو ناٹ ریکوائر میٹابولک انرجی اینڈ دیئر فار از پیسیو. اب یہ تو ہم نے پڑھا سمپل ڈیویژن. اب سمپل ڈیویژن کی یہ جو ایکویشن ہے اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے. یہ کسی اور بک سے میں نے لیا ہے، لیکن اس میں بہت اچھی طرح سے دیا تھا،
تو اسے ہم اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. یہی ایکویشن جو BRS میں ہے وہ اتنا سمپل نہیں ہے، تو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا. تو اب سمپل ڈویژن کی اگر ہم بات کریں، فیکٹر افیکٹنگ ریٹ آف ڈیفیوژن کلیکٹیولی میک آف فکس لا آف ڈیفیوژن. اب ڈیفیوژن کا ایک سمپل ڈویژن کا ایک لا ہے جسے کہتے ہیں فکس لا آف ڈیفیوژن. اس کے اندر یہ جتنے فیکٹر ہیں جو ریٹ آف ڈیفیوژن پہ افیکٹ کرتے ہیں وہ مل کے یہ لا بناتے ہیں. اب اس لا میں کیا ہوتا ہے، ایک ہمارے ساتھ ایک کنسنٹریشن گریڈینٹ آف سبسٹانس، ایک ہے پرمیبلٹی آف ممبرین ٹو سبسٹانس، ایک ہے سرفیس ایریا، ایک ہے مالیکولر ویٹ آف سبسٹانس، ایک ہے ڈسٹینس جسے سبسٹانس سے پاس ہونا ہے جس ڈسٹینس ہے. اب اس میں ہمارے ساتھ ہے جو نیٹ فلکس ہے، فلکس مطلب فلو، جو نیٹ فلکس ہے ڈیفیوژن کا ریٹ کا وہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے کنسنٹریشن گریڈینٹ آف سبسٹانس اور اس کے بعد پرمیبلٹی آف ممبرین ٹو سبسٹانس اور نیکسٹ سرفیس ایریا آف ممبرین اور انورسلی پروپورشنل ہے ٹو دا مالیکولر ویٹ آف سبسٹانس اینڈ ڈسٹینس. اب اس کو ہم کیسے سمجھتے ہیں؟ اب جو نیٹ فلکس ہے، جو ڈیفیوژن کا ریٹ ہے، جو سپیڈ ہے، جو فلو ہے، وہ اگر کنسنٹریشن گریڈینٹ اگر ایک سائڈ سے چیزیں زیادہ ہو دوسرے سائڈ سے کم ہو تو زیادہ سے لو کی طرف جائیں گے. تو کنسنٹریشن گریڈینٹ جو فرق ہے وہ اگر زیادہ ہو تو فلکس، نیٹ فلکس مطلب فلو زیادہ ہوگا ڈیفیوژن کا. دوسرا پرمیبلٹی اگر ممبرین پرمیبل ہوگا تو ڈیفیوژن کا ریٹ زیادہ ہوگا. نیکسٹ ہے ایریا آف ممبرین. ایریا آف ممبرین یہ ہے کہ جیسے کہ ہمارے الویولائی ہے، وہاں پہ جب الویولائی میں سرفیس ایریا زیادہ ہوتا ہے تو گیسیس ایکسچینج زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب سرفیس ایریا کم ہو تو گیسیس ایکسچینج کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے مالیکولر ویٹ آف سبسٹانس. مالیکولر ویٹ جتنا سبسٹانس کا زیادہ مالیکولر ویٹ ہوگا، موٹا ہوگا، اتنا ہیوی ہوگا، اتنا اس کا ڈیفیوژن کم ہوگا، سلو ہوگا. نیکسٹ ہے ڈسٹینس. اگر زیادہ ممبرین سے پاس ہونا ہو 4-5 سے تو اس کا ڈیفیوژن کم ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے ساتھ ڈیفیوژن کے بارے میں ہو گیا. اب سمپل ڈیفیوژن کی جو ایکویشن ہم نے پڑھا، سب سے پہلے ہم نے سمپل ڈیفیوژن کی کریکٹرسٹکس پڑھی. اب یہ ڈیفیوژن فکس لا آف ڈیفیوژن پڑھ کے اب ہمیں پرمیبلٹی اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی. جیسے یہاں پہ پرمیبلٹی ہے، اب کہتا ہے کہ پرمیبلٹی کیا ہے سمپل ڈیفیوژن کا؟ از اے پی ان دا ایکویشن فار ڈیفیوژن. ڈیفیوژن کی ایکویشن میں پی ہے، یہ پرمیبلٹی ہم شو کرتا ہے. ڈسکرائب دا ایز ود وچ از اے سلوٹ ڈیفیوز تھرو ممبرین. اور یہ پرمیبلٹی ہمیں بتاتا ہے کہ کتنا آسانی سے سلوٹ جو ہے ممبرین سے ڈیفیوز ہو سکتا ہے. اور یہ ڈیفینڈ کرتا ہے کہ سلوٹ کی کریکٹرسٹکس کیا ہے اور ممبرین کی کیا ہے، اس کے لیے پرمیبل ہے یا نہیں ہے. وہ سلوٹ کیا ہے کہ وہ لپڈ میں سلوبل ہے یا نہیں ہے. اب ہم پڑھیں گے فیکٹر دیٹ انکریز پرمیبلٹی. وہ کون سے فیکٹر ہے جو پرمیبلٹی کو انکریز کر دیتے ہیں ڈیفیوژن کے لیے؟ سب سے پہلے ہے اگر سبسٹانس آئلی ہوگا، لپڈ سلوبل ہوگا تو پرمیبلٹی زیادہ ہوگا. دوسرا، اگر ریڈیس سائز آف دا سلوٹ کم ہوگا تو وہ آسانی سے اس کی پرمیبلٹی زیادہ ہوگا. نیکسٹ ہے اگر ممبرین تھکنیس کم ہوگا تو پرمیبلٹی زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو پہلے کیا کہتے ہیں؟ آئلی اگر زیادہ ہوگا مطلب آئل واٹر پارٹیشن کوفیشنٹ آف دا سلوٹ انکریز سولوبلٹی ان دا لپڈ آف دا ممبرین. نیکسٹ از دا ریڈیس سائز آف دا سلوٹ انکریز دا ڈیفیوژن کوفیشنٹ اینڈ اسپیڈ آف ڈیفیوژن اگر ریڈیس کم ہوگا. نیکسٹ ہے ممبرین تھکنیس اگر کم ہوگا، کیونکہ ممبرین تھکنیس کیا کرتا ہے؟ ممبرین تھکنیس ڈیکریز ڈیفیوژن ڈسٹینس. ٹھیک ہے، اگر کم ہوگا ممبرین تھکنیس تو ڈیفیوژن کا ڈسٹینس فاصلہ کم ہوگا. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہم پڑھتے ہیں اسمال ہائیڈروفوبک سلوٹ. فار ایگزامپل آکسیجن گیس ہیو دا ہائیسٹ پرمیبلٹی ان لپڈ ممبرین. ٹھیک ہے، کیونکہ اسمال ہے ہائیڈروفوبک سلوٹ اور ہائیڈروفوبک ہے تو لپڈ ممبرین میں اس کی ہائیسٹ پرمیبلٹی ہے. یہ اپنے اس کے لیے یاد رکھنا ہے. نیکسٹ ہے ہائیڈروفوبک جو سلوٹ ہے، جو ہائیڈروفیلک جو سلوٹ ہے، جو پانی سے محبت کرتا ہے جیسے سوڈیم آئن، اس کی تو پرمیبلٹی اتنی اچھی نہیں ہے، لیکن یہ پھر پور کے ذریعے سے، ایکواپورنس کے ذریعے سے جاتا ہے. ٹھیک ہے، ہائیڈروفیلک سلوٹ فار ایگزامپل سوڈیم آئن مسٹ کراس دا سیل ممبرین تھرو واٹر فیلڈ چینل اور پورس جسے کہتے ہیں ایکواپورنس. اف دا سلوٹ از آئن، اگر سلوٹ چارج ہو دین اٹ فلکس ول ڈیپینڈ. اگر وہ چارج ہو پھر جو اس کے فلو ہے وہ پھر ایک چیز صرف کنسنٹریشن پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گی کہ آئی سلو کی طرف، وہ پھر کنسنٹریشن پہ ڈفرینس پہ بھی ڈیپینڈ کرے گا، پوٹینشیل ڈفرینس پہ بھی ڈیپینڈ کرے گا. اب پوٹینشیل ڈفرینس کیسا ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں. جیسے کہ ہمارا
पोटाशियम इन पे पॉजिटिव चार्ज है, पोटाशियम इन साइड ज़्यादा है, आउट साइड कम है, तो पोटाशियम इन साइड से आउट साइड की तरफ निकलेगा किसकी वजह से? कंसंट्रेशन डिफरेंस की वजह से। लेकिन वो चार्ज भी उस पर है, चार्ज पार्टिकल है, आयन पार्टिकल है, तो उस पर पॉजिटिव चार्ज है, इन साइड सेल में नेगेटिव चार्ज है, तो इन साइड सेल का नेगेटिव चार्ज उसको उसका पॉजिटिव चार्ज की वजह से उसको बाहर जाने नहीं देगा, उसको अट्रैक्ट करेगा। इसे कहते हैं कि चार्ज पार्टिकल पर सिर्फ पोटेंशियल सिर्फ कंसंट्रेशन डिफरेंस नहीं, पोटेंशियल डिफरेंस भी अप्लाई होता है। ठीक है, तो ये भी हो गया। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं, तो हमने नॉन कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट पढ़ा, जो किसका था? जो सिंपल डिफ्यूजन था। अब बाकी जितने भी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, उसमें प्राइमरी है, सेकेंडरी है, एंडोसाइटोसिस है, फेगोसाइटोसिस है, ये सब कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट है। अब कहते हैं कि कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट पे क्या होता है? इंक्लूड फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन एंड प्राइमरी एंड सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट। अब हम पढ़ते हैं कि जो कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट है उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो 3 है। सबसे पहला है स्टीरियो स्पेसिफिसिटी। स्टीरियो स्पेसिफिसिटी ये है कि अगर किसी सब्सटेंस का आइसोमर मौजूद हो, वो अब सिंपल डिफिजन उस आइसोमर के साथ उसका कोई काम नहीं है कि अगर वो वही है या उसका कोई आइसोमर है उसी तरह पास होगा, क्योंकि कैरियर मामले है। लेकिन जो कैरियर मीडिएटेड है ये उस आइसोमर अगर है उसको उसी तरह ट्रांसपोर्ट नहीं करता, इसे कहते हैं स्टीरियो स्पेसिफिसिटी। फॉर एग्जांपल जो डी ग्लूकोज है, जो नेचुरल आइसोमर है, इज ट्रांसपोर्टेड बाय फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, बट द एल आइसोमर इज नॉट। ठीक है, आइसोमर में फ़र्क करता है, एक को ट्रांसपोर्ट करता है, एक में नहीं करता है कैरियर, क्योंकि कैरियर इन्वॉल्व है, इसे कहते हैं स्टीरियो स्पेसिफिसिटी। अब सिंपल डिविजन इज कंट्रास्ट वुड नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन द टू आइसोमर बिकॉज इट डज नॉट इन्वॉल्व अ कैरियर, क्योंकि इसमें कोई कैरियर नहीं है। दूसरा है सेचुरेशन। सेचुरेशन ये है कि जब हम कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं तो क्या होता है? तो वहाँ ट्रांसपोर्ट भी बढ़ता है। लेकिन कैरियर मीडिएटेड में क्योंकि कैरियर चाहिए, बाज़ औक़ात जब हम कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं वो ट्रांसपोर्ट नहीं बढ़ता है। क्यों? क्योंकि उसके जो कैरियर है वो सारे यूज़ हो जाते हैं, फिल हो जाते हैं। अब कोई कैरियर है नहीं जो उसको कैरी करे, तो ट्रांसपोर्ट नहीं बढ़ेगा। इसे कहते हैं सेचुरेशन। द ट्रांसपोर्ट रेट इंक्रीज एज द कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूट इंक्रीजेज अंटिल द कैरियर आर सेचुरेटेड। ठीक है, नेक्स्ट है द कंपटीशन। कंपटीशन ये होता है कि इसमें जो है वो जो स्ट्रक्चरली रिलेटेड सॉल्यूट है वो उस ट्रांसपोर्ट कैरियर के लिए कंपटीशन कर रहे होते हैं। अब स्ट्रक्चरली रिलेटेड सॉल्यूट compete for transport site and carrier molecule. For example, galactose is a competitive inhibitor of glucose transporter in the small intestine. Small intestine में जो ग्लूकोज को ट्रांसपोर्ट करते हैं उसके लिए गैलेक्टोज जो है वो कंपिटिटिव इनहिबिटर है। ठीक है, अब हम आते हैं फैसिलिटेटेड। अब इसमें कैरियर मीडिएटेड में सबसे पहले हम पढ़ेंगे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या है? ये होता है अकर डोन एन इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट डाउन हिल सिमिलर टू सिंपल डिफ्यूजन, बट इसमें क्या होता है, यानी इसमें कैरियर इन्वॉल्व होता है, इसमें भी एनर्जी उसी तरह यूज़ नहीं होता, ये भी पैसिव। यानी याद रखना सिंपल डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन दोनों पैसिव है, किसी में एनर्जी यूज़ नहीं होता। सिर्फ फ़र्क ये होता है कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में कोई फैसिलिटेट कराए, हेल्प कराए, कैरियर चाहिए। ठीक है, और ये उस कैरियर की वजह से मोर रैपिड है। ठीक है, इज मोर रैपिड देन सिंपल डिफ्यूजन, इज कैरियर मीडिएटेड एट देयर पार एग्जिबिटा। इसलिए ये कैरियर मीडिएटेड है तो ये स्टीरियो स्पेसिफिसिटी, सेचुरेशन, कंपटीशन ये दिखाता है। अब एग्जांपल ऑफ फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हमारे साथ कौन से है? जैसे कि ग्लूकोज जब ट्रांसपोर्ट होता है मसल और एडिपोज टिश्यू में डाउन हिल, तो ये कैरियर मीडिएटेड है। ठीक है, और इसको इनहिबिट कौन करता है? शुगर, जैसे कि गैलेक्टोज, क्योंकि ये क्या करता है, ये उसके साथ compete कर रहा होता है। ठीक है, नेक्स्ट है इन डायबिटीज़ मेलाइटस ग्लूकोज अपटेक बाय मसल और एडिपोज सेल। ये भी डायबिटीज़ मेलाइटस में जो हमारा ग्लूकोज है जो मसल और एडिपोज टिश्यू लेते हैं वो क्यों इम्पायर्ड हो जाता है? वो इसलिए इम्पायर्ड हो जाता है क्योंकि उसके कैरियर सही तौर पर काम नहीं करते। क्यों कैरियर सही तौर पर काम नहीं करते? क्योंकि उसके लिए इंसुलिन चाहिए। ठीक है, इन डायबिटीज मेलाइटस ग्लूकोज अपटेक बाय मसल एंड एडिपोज सेल इज इम्पायर्ड बिकॉज कैरियर फॉर फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन ऑफ ग्लूकोज रिक्वायर इंसुलिन। ठीक है,
تو یہ ہمارے ساتھ فیسیلیٹیڈ ڈیفیوژن کے بارے میں ہو گیا. اب ہم بڑھتے ہیں اس کا نیکسٹ ہے پرائمری اور سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. اب اس میں سمپل بات آپ نے یہ یاد رکھنا ہے, ایک پرائمری اور سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کا ڈفرینس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے, دوسرا اس کے ایگزامپل کا پتہ ہونا چاہیے. اب پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ میں پھر ہمارے ساتھ ہے کہ اب جو ایکٹیو ٹرانسپورٹ ہے اس میں ایک پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ہے, کسی کے ایکٹیو ٹرانسپورٹ. کیا فرق ہے؟ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ڈائریکٹلی اے ٹی پی کو یوز کرتا ہے اور اس کو اے ڈی پی میں چینج کرتا ہے, اس کا ان آرگینک فاسفیٹ یوز کرتا ہے. اور اس کا ایگزامپل بھی ہمارے ساتھ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ میں آتے ہیں, جیسے کہ سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ, جیسے کہ ہمارے ساتھ ہائیڈروجن پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ, پروٹون پمپ جو ہے گیسٹرک پیرائٹل سیل میں. اس کے بعد سارکوپلازمک ریٹیکولم اور انڈوپلازمک ریٹیکولم میں ہمارے ساتھ جو کیلشیم پمپ ہے جو اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ کیلشیم کو باہر بھیجتا ہے. یہ ایگزامپل ہے پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کا, اور اس میں ڈائریکٹ انرجی یوز ہوتا ہے. نیکسٹ ہے سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں ڈائریکٹ اے ٹی پی یوز نہیں ہوتا. سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیا کرتا ہے؟ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ جو اے ٹی پی یوز کر کے, پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ جو اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ کو یعنی اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ جو وہ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ اے ٹی پی یوز کر کے چیزیں موو کرتا ہے, اس کی وجہ سے جو پوٹینشیل انرجی اسٹور ہوتی ہے, اس انرجی کو کون یوز کرتا ہے؟ سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. تو فرق یہ ہے, پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ڈائریکٹ اے ٹی پی یوز کرتا ہے, سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ڈائریکٹ اے ٹی پی یوز نہیں کرتا. اور ایگزامپل آپ نے یاد رکھنا ہے. اب ہم سب سے پہلے ہم پڑھیں گے کریکٹرسٹکس آف پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیا ہے. اکر اگینسٹ این الیکٹروکیمیکل gradient مطلب اپ ہل require direct input of metabolic energy in the form of ATP and therefore it is active. اور یہ کیریئر میڈیٹڈ ہے, تو لہٰذا کیریئر میڈیٹڈ جو بھی ہوگا وہ اسٹیریو اسپیسیفسٹی, سیچوریشن اینڈ کمپٹیشن شو کرے گا. اب ایگزامپل آپ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ہمارے ساتھ کون سا ہے؟ جیسے کہ سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ یا سوڈیم پوٹاشیم پمپ. یہ سیل ممبرین میں موجود ہوتا ہے. یہ کیا کرتا ہے؟ یہ ان سائڈ سیل سے, کیونکہ سوڈیم باہر زیادہ ہوتا ہے تو ان سائڈ سیل سے اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ 3 سوڈیم کو موو کرتا ہے. ان سائڈ پوٹاشیم زیادہ ہوتا ہے, باہر سے اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ 2 پوٹاشیم کا اندر لاتا ہے. تو اس کو اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ کے لیے سوڈیم پوٹاشیم پمپ یا اس کو اے ٹی پی ایس پمپ کہتے ہیں, کیونکہ ڈائریکٹ اے ٹی پی ان آرگینک فاسفیٹ یوز کرتا ہے, ڈائریکٹ اے ٹی پی یوز کرتا ہے, اس اے ٹی پی کو اے ڈی پی میں چینج کرتا ہے. تو یہاں پہ کیا ہے؟ سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ اس ان سیل ممبرین ٹرانسپورٹ سوڈیم فرام انٹرا سیلولر ٹو ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ اینڈ پوٹاشیم فرام ایکسٹرا سیلولر ٹو انٹرا سیلولر فلوئڈ. اٹ مینٹین لو انٹرا سیلولر اینڈ ہائی انٹرا سیلولر اینڈ ہائی انٹرا سیلولر پوٹاشیم, یعنی ان سائڈ انٹرا سیلولر سوڈیم کو لو رکھے گا اور ان سائڈ پوٹاشیم لیول کو ہائی رکھے گا. نیکسٹ ایگزامپل اس کا. اب اس میں دونوں سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ میں دونوں سوڈیم اور پوٹاشیم ٹرانسپورٹ اگینسٹ دیئر الیکٹروکیمیکل گریڈینٹ ہوتے ہیں. انرجی جو ہے کہاں سے آتی ہے؟ جو اے ٹی پی کی ڈائریکٹ بانڈ ہے اس سے آتی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اب اس میں یوزول جو اسٹوچیومیٹری ہے یہ یا اسٹوکیومیٹری ہے وہ 3 سوڈیم کو باہر نکالتا ہے, 2 پوٹاشیم کا اندر لاتا ہے. اسپیسیفک انہیبیٹر جو ہے سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز کا وہ کارڈائک گلائکوسائڈ ڈرگ ہے, جیسے کہ وابیان اینڈ ڈیجیٹیلس, ٹھیک ہے. دوسرا ہمارے ساتھ ہے کیلشیم ایڈیپیز پمپ. یہ جو ہے سارکوپلازمک ریٹیکولم یا سیل ممبرین میں موجود ہے. یہ ٹرانسپورٹ کرتا ہے کیلشیم اگینسٹ الیکٹروکیمیکل گریڈینٹ. اور یہاں پہ جو سارکوپلازمک اور انڈوپلازمک ریٹیکولم ہے جو کیلشیم ایڈیپیز پمپ ہے اسے کہتے ہیں سرکا, ٹھیک ہے. نیکسٹ ایگزامپل اس کا ہمارے ساتھ ہے ہائیڈروجن پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ جو پروٹون پمپ ہے گیسٹرک پیرائٹل سیل میں. یہ ٹرانسپورٹ کرتا ہے ہائیڈروجن انٹو دا لیمن آف دا اسٹمک اگینسٹ الیکٹروکیمیکل گریڈینٹ. اور اس کو کون انہیبٹ کرتا ہے؟ پروٹون پمپ, جیسے کہ پروٹون پمپ انہیبٹرس جیسے کہ اومیپرازول. نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے, تو یہ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ میں ڈائریکٹ یوز آف اے ٹی پی ہوتی ہے. پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے 3 ایگزامپل آپ نے یاد رکھنا ہے. سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ, دوسرا ہمارے ساتھ ہے ہائیڈروجن پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ, تیسرا ہمارے ساتھ ہے کیلشیم ایڈیپیز پمپ. نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. اب سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیا کرتا ہے؟ یہ دوسروں کی جو پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ہے اس کی
انرجی اس کی وجہ سے جو اس کی وجہ سے پوٹینشیل انرجی جو ہوئی ہے اس کو یہ یوز کرتا ہے. اب یہاں پہ اگر ہم نیچے ڈائریکٹ فگر میں دیکھیں, یہاں پہ ہمارے ساتھ انٹسٹائنل یا پروگزمل جو ٹیوبیول ہے اس کا, انٹسٹائن کا یا پروگزمل ٹیوبیول ہے کڈنی کا, اس کا ایک سائڈ پہ لیومن ہے, دوسرے سائڈ پہ بلڈ ہے. اب جو لیومن سائڈ ہے اسے کہتے ہیں, اس سیل کا اسے کہتے ہیں اپیکل ممبرین. جو بلڈ کی طرف ہے اسے کہتے ہیں بیزل ممبرین. اب جو بیزل ممبرین ہے وہاں پہ سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ موجود ہے جو پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے کیا کرتا ہے, پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے سوڈیم اور پوٹاشیم کو موو کرتا ہے. سوڈیم کو باہر, پوٹاشیم کو اندر, جس کی وجہ سے اے ٹی پی وہ یوز کرتا ہے, اس کی وجہ سے کنسنٹریشن گریڈینٹ بن جاتا ہے. اس کنسنٹریشن گریڈینٹ کو اپیکل ممبرین والا جو آپ کا گلوکوز ہے وہ اس کو یوز کر کے اس کے ذریعے سے سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے سے لیومن سے ان سائڈ دا سیل آتا ہے, پھر ان سائڈ دا سیل سے بلڈ کی طرف آتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب ہم سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے اگر ہم کریکٹرسٹکس دیکھیں سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے, اب دا ٹرانسپورٹ اس میں دو سے زیادہ سلوٹ ہوتے ہیں, کپلڈ ہوتے ہیں. اس میں ایک سلوٹ جو ہے جیسے کہ سوڈیم وہ ٹرانسپورٹ ہوتا ہے ڈاؤن ہل, ٹھیک ہے, ڈاؤن ہل, اور پرووائڈ انرجی پر اپ ہل ٹرانسپورٹ آف دا سلوٹ, اپ ہل ٹرانسپورٹ. ٹھیک ہے, لو سے ہائی کی طرف. اب لو سے ہائی کی طرف کس طرح, جب آپ کا گلوکوز جو ہے وہ سیل کے لیومن میں آئے گا, سیل کے لیومن میں گلوکوز کم, بلڈ میں زیادہ, جب یہ سیل سے لیومن سے بیزل ممبرین کی طرف بلڈ کی طرف ہو جائے گا تو یہ اپ ہل مومنٹ مطلب اگینسٹ کنسنٹریشن گریڈینٹ جائے گا. ٹھیک ہے, اب میٹابولک انرجی از ناٹ پرووائڈیڈ ڈائریکٹلی بٹ انڈائریکٹلی فرام دا sodium gradient that is maintained across cell membrane. Thus inhibition of sodium potassium ADPase will decrease transport of sodium out of the cell and decrease the transport of sodium gradient and eventually inhibit secondary active transport. اگر سلوٹ, اب اس میں پھر دو ہے سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ, اگر سلوٹ ایک ڈائریکشن میں موو کرے تو اسے کہتے ہیں کو ٹرانسپورٹ یا سمپورٹ, اگر اپوزٹ ڈائریکشن میں موو کرے اسے کہتے ہیں کونٹر ٹرانسپورٹ یا اینٹی پورٹ. اب جو اگر سلوٹ ایک ڈائریکشن میں موو کرے اس کا کیا ایگزامپل ہے, جیسے کہ ہمارے انٹسٹائنل لیومن میں کیا ہوتا ہے, ہمارے انٹسٹائن کے لیومن میں سوڈیم کے ساتھ گلوکوز سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے موو کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ہمارا جو تھک اسینڈنگ رینل لمب ہے وہاں پہ سوڈیم پوٹاشیم کلورائڈ اس طرح موو کرتے ہیں سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے ایگزامپل, کہ ہمارے انٹسٹائن میں جو گلوکوز بلڈ کے ساتھ, جو ہمارا گلوکوز سوڈیم کے ساتھ جاتا ہے وہ کس کے ذریعے جاتا ہے, سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. اور اس کے بعد ہمارا تھک اسینڈنگ لوپ بننے میں سوڈیم پوٹاشیم اور کلورائڈ بھی سیکنڈری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. یہ ہے کو ٹرانسپورٹ. اب اینٹی پورٹ کیا ہے, اف دا سلوٹ موو ان اپوزٹ ڈائریکشن اکراس سیل ممبرین, اسے کہتے ہیں کونٹر ٹرانسپورٹ یا اسے کہتے ہیں اینٹی پورٹ. ایگزامپل کیا ہے, سوڈیم اور ہمارے سیل میں جو سوڈیم اور کیلشیم ایکسچینجر ہے یا سوڈیم ہائیڈروجن ایکسچینجر ہے. اب ہم پڑھیں گے یہاں پہ سب سے پہلے ایگزامپل ہمارے ساتھ سوڈیم اور گلوکوز کا جو کو ٹرانسپورٹ ہے. اس میں جو کیریئر ہے سوڈیم گلوکوز کو ٹرانسپورٹ وہ لیومنل ممبرین آپ انٹسٹائنل میوکوزا میں موجود ہے اور رینل پروگزیمل ٹیبیول میں. گلوکوز جو ہے وہ ٹرانسپورٹ ہوتا ہے اپ ہل اور سوڈیم از ٹرانسپورٹ ڈاؤن ہل. ٹھیک ہے, اب انرجی جو ہے وہ ڈرائیوڈ ہوتی ہے ڈاؤن ہل مومنٹ آف سوڈیم, ٹھیک ہے, ہائی سے لو کی طرف, اور انورڈ ڈائریکٹڈ سوڈیم گریڈینٹ از مینٹینڈ بائی سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ آف دا بیزولیٹرل بلڈ سائڈ ممبرین. ٹھیک ہے, یعنی کس طرح ہوتا ہے, جو آپ کا بیزل ممبرین پہ جو سوڈیم پوٹاشیم ایڈیپیز پمپ ہے وہ ڈائریکٹ اے ٹی پی یوز کرتا ہے, اس کی وجہ سے کیونکہ وہ سوڈیم کو باہر نکالتا ہے, پوٹاشیم کو اندر لاتا ہے, اسی کی انرجی کو یوز کر کے ہمارا جو گلوکوز ہے وہ کیا کرتا ہے, اسی کی انرجی کو یوز کر کے ہمارا گلوکوز آتا ہے اپیکل ممبرین سے اپیکل ممبرین سے, تو یہ آتا ہے فیسیلیٹی ڈیفیوژن کے تھرو ہائی سے لو کی طرف, لیکن اپیکل ممبرین سے انسائڈ سیل جب آ جاتا ہے پھر کیونکہ انسائڈ کیونکہ کیا ہوتا ہے جب لیومن ہوتا ہے اس میں آپ کا گلوکوز زیادہ ہوتا ہے, انسائڈ سیل کم ہوتا ہے, تو ہائی سے لو کی طرف فیسیلیٹی ڈیفیوژن کے ذریعے آتا ہے, انسائڈ دا سیل
मेम्ब्रेन इस एपिकल साइड से, फिर इन साइड सब सेल आ जाता है। अब इन साइड में आपका ग्लूकोज कम और ब्लड में ज़्यादा होता है, तो ये फिर अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जाएगा लो से हाई की तरफ, फिर ये सोडियम पोटेशियम एडिपेज पंप जो एपिकल बेजल साइड पे मौजूद है उसकी एनर्जी को यूज़ करता है। ठीक। नेक्स्ट हमारे साथ जो एग्जांपल है सोडियम कैल्शियम को ट्रांसपोर्ट का, तो इसके लिए सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट का एग्जांपल एक ये आपने याद रखना है कि सोडियम हमारा ग्लूकोज का जो को ट्रांसपोर्ट होता है इंटेस्टाइन के और आपके किडनी के कहाँ पे, बेजल मेम्ब्रेन पे, एपिकल पे नहीं, एपिकल पे फैसिलिटी डिफ्यूजन। इस तरह एमसीक्यूज बोल जाते हैं कि एपिकल मेम्ब्रेन तो फैसिलिटी डिफ्यूजन, हाई से यानी इससे एपिकल पे हाई से लो की तरफ सिंपल डिफ्यूजन। ठीक है, फैसिलिटी यानी सिंपल डिफ्यूजन, लेकिन इन बेजल मेम्ब्रेन पे ये सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट है। नेक्स्ट एग्जांपल ऑफ सोडियम कैल्शियम को ट्रांसपोर्ट या एक्सचेंज अगर हम देखें, मेनी सेल कंटेन सोडियम कैल्शियम एक्सचेंजर, दे ट्रांसपोर्ट कैल्शियम को वो ट्रांसपोर्ट करते हैं अप हिल फ्रॉम लो इंट्रासेलुलर टू हाई एक्स्ट्रासेलुलर, और वो सोडियम जो है वो मूव करता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस सेल मेम्ब्रेन उसकी, यानी उसको यूज़ करके। द एनर्जी डायरेक्ट फ्रॉम डाउन हिल मूवमेंट ऑफ सोडियम की, डाउन हिल मूवमेंट से जो एनर्जी आती है हाई से लो की तरफ, उसको ये आपका कैल्शियम यूज़ करता है, उससे बाहर की तरफ निकलता है। एज विद द को ट्रांसपोर्ट द इनवर्ड डायरेक्टेड सोडियम ग्रेडियंट इज मेंटेन बाय सोडियम पोटेशियम एडिपेज पंप। अगर पॉइजनिंग हुआ सोडियम पोटेशियम पंप को तो उसकी वजह से सोडियम कैल्शियम एक्सचेंज रुक जाएगा। अब आगे इसमें ये है, यहाँ पे थोड़ा अगर हम और डिटेल में पढ़े इसमें बाकी बुक से इसको थोड़ा अच्छी तरह से और हम समझे, वो ये है कि हमारे साथ जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट है उसको हम कैरियर मेडिएटेड या असिस्टेड मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट कहते हैं। इसमें सब्सटेंस अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट मूव करता है और उसको कैरियर मॉलिक्यूल की ज़रूरत होती है। ये पर दो किस्म का है, प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट जिसको डायरेक्ट यूज़ ऑफ एटीपी की ज़रूरत है, दूसरा है सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो एनर्जी कहाँ से लेता है, ड्रिवन बाय आयन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट एस्टेब्लिश्ड बाय प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट। प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट ने आयन का कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इस्टेब्लिश किया, वहाँ पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हुई, उसी को ये यूज़ करता है। कैसे इस्टेब्लिश किया, जैसे कि 3 सोडियम बाहर निकाले, 2 पोटेशियम अंदर लाए अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, उस पोटेंशियल एनर्जी को ये यूज़ करते हैं। यहाँ पे प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट रिक्वायर डायरेक्ट एटीपी टू मूव सब्सटेंस अगेंस्ट इट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। यहाँ पे सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट ड्रिवन बाय आयन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट is driven by ion concentration gradient established by primary active transport system। अब अगर एक डायरेक्शन में हो, सेम डायरेक्शन में, तो को ट्रांसपोर्ट, अपोजिट डायरेक्शन में हो तो काउंटर ट्रांसपोर्ट। नेक्स्ट हमारे साथ इसमें है वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट। ये मटेरियल मूव इन आउट ऑफ द सेल रैप्ड इन अ मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन में रैप हो जाता है। ठीक है, अब ये भी एक्टिव मेथड है मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट है। इसमें फिर 2 टाइप से वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट के, एक एंडोसाइटोसिस, एक एक्सोसाइटोसिस। अगर सेल के अंदर चीज़ आए मेम्ब्रेन में बंद होकर तो एंडोसाइटोसिस, बाहर जाए एक्सोसाइटोसिस। अब एंडोसाइटोसिस में फिर 3 किस्म का है कि फिनोसाइटोसिस, अगर लिक्विड आ जाए मेम्ब्रेन में बंद होकर, ठीक है, अगर मेम्ब्रेन में बंद होकर लिक्विड आ जाए तो पेनोसाइटोसिस, अगर सॉलिड आ जाए तो फेगोसाइटोसिस, अगर लाइगेंड आकर सेल मेम्ब्रेन के रिसेप्टर पर मिल करके फिर इनवर्ड सेल मूव करे, इसे कहते हैं रिसेप्टर मीडिएटेड एंडोसाइटोसिस। ठीक है, तो अब इसको यहाँ पे हम देख सकते हैं, एक हमारे साथ जो सॉलिड है वो आएगा तो फेगोसाइटोसिस, लिक्विड आएगा तो पेनोसाइटोसिस, और उसके बाद अगर मॉलिक्यूल आएगा रिसेप्टर पर मिलेगा लाइगेंड, फिर वहाँ जो क्लेरिथ्रिन प्रोटीन वगैरह है उसकी वजह से वो मेम्ब्रेन इनवर्ड मूव करेगा लिक्विड की सूरत में, तो इसे कहते हैं रिसेप्टर मीडिएटेड एंडोसाइटोसिस। ठीक है, अब हम आएंगे, तो ये हमारे साथ कंप्लीट हुआ। अब हम आखिर में जो इसके एमसीक्यूज़ है वो हम करके फिर हमारे साथ टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। अब हमने ये पढ़ चुके हैं। अब एमसीक्यूज़ है, पास्ट एमसीक्यूज़, ट्रांसपोर्ट डिपेंड अपॉन थिकनेस। कौन सा ट्रांसपोर्ट थिकनेस पे डिपेंड करता था, जो हमने फिक्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन पढ़ा, तो पहला ही है डिफ्यूजन। दूसरा है कि यहाँ पे डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस, एंडोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस, क्योंकि हमने फिक्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन में पढ़ा है, तो ट्रांसपोर्ट डिपेंड अपॉन थिकनेस इज अ डिफ्यूजन ए। दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड पासिस थ्रू विच ऑफ द फॉलोइंग, कहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड पास होता है, यानी किस तरह से पास होता है, थ्रू विच ऑफ द फॉलोइंग, पैसिव डिफ्यूजन, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट, फैसिलिटेटेड। हमें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो लिपिड सोलूबल है, तो ये पैसिव डिफ्यूजन, इसको कोई कैरियर की जरूरत नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है व्हाट इज द टाइप ऑफ एंडोसाइटोसिस दैट अकर इन लाइसोसोम। लाइसोसोम जो चीज़ों को
انگلف کرتا ہے اس میں کس قسم کا انڈوسائٹوسس ہوتی ہے؟ وہ ہے ہمارے ساتھ فیگوسائٹوسس، کیونکہ وہ سالڈ چیزوں کو اندر لیتا ہے، ڈیڈ سیل وغیرہ کو، تو یہ فیگوسائٹوسس ممبرین میں بند ہو کر. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے ایکولائزیشن آف گیسز. بہت سارے ممبرین پہ کب ایکول ہوں گے گیسز؟ یہ کس کے ذریعے ہوں گے؟ سمپل ڈیفیوژن کے ذریعے. ٹھیک ہے. ایک سائڈ پہ زیادہ دوسرے سائڈ پہ کم، تو ہائی سے لو کی طرف آئے گا. آخر کار جب ایکول ہو جائے گا تو سمپل ڈیفیوژن آخر پر رک جائے گا. نیکسٹ ہے اگر ڈرگ ایبزارب ہوتا ہے سمپل ڈیفیوژن تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اف ا ڈرگ از ایبزارب بائی سمپل ڈیفیوژن دین اس کو، کیونکہ یہ لپڈ سولوبل ہے اس لیے یہ سمپل ڈیفیوژن سے ایبزارب ہوتا ہے. نیکسٹ ہے پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ اس کو پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ ریکوائر پمپ. پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کو پمپ چاہیے، جیسے کہ سوڈیم پوٹاشیم میٹاپیز پمپ، آپ کا جو ہے وہ آپ کا پروٹون پمپ، جیسا کہ اس کے علاوہ آپ کو کیلشیم کا جو ہے وہ سارکوپلازمک ریٹیکولم میں جو ہے وہ پمپ. ٹھیک ہے. تو یہ نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے ڈیفیوژن آف گیسز کس کے ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے؟ ڈیفیوژن آف گیسز جو ہم نے ڈیفیوژن فکس لا میں پڑھا وہ کس کے ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے؟ وہ اویلیبل سرفیس ایریا. جتنا سرفیس ایریا زیادہ ہوگا اتنا ڈیفیوژن آف گیسز زیادہ ہوگا، جیسے کہ الویلائی میں گیسیس ایکسچینج سب سے زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آج ہمارے ساتھ جو پہلا چیپٹر کا پہلا ویڈیو ہوا کمپلیٹ. تو ملیں گے ہم دوسری ویڈیو میں. دوستوں اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کرو، اور چینل کو بھی آنے والی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کرو. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.